عالم کے سائے جہان بھر کو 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 عالم کے سائے جی میں بیا جہان بھر کو عالم کے سائے تھوڑی اللہ زندگی کرے، لمبی جوڑی تقریر نہیں کرنی۔ پہلے دن میری مخدومہ سانیہ زہرا لے کے آ گئے، نہیں جی اللہ بختہ اضافہ کرے، جے جناب سرور کائنات دے پتر حسین واسطے عرش تو جھولا آ سکتا ہے تو جناب بتول دے پتر عباس واسطے بھی آ سکتا ہے۔ اللہ تھوڑی زندگی کرے، جھولے لٹایا، علی حسین ڈوری پکڑی، سجے پاس مولا حسن آ گئے، کھے پاس حسین آ گئے، ڈوری پکڑ لی، علی حسین پینگے دے دوسرے پاس آ کے بلا تشبیہ، میری مخدومہ بیٹھن غازی دا چہرہ ویخ ویخ کے ویخ ویخ کے ویخ ویخ کے میری مخدومہ حضرت عباس یاد رکھیں، یہ میری آغوش کا کرم ہے تو پنج تن کا بنا بھرم ہے، اللہ ساری زندگی دے یار، اللہ میری بیٹی کے نصیب میک کرے، اللہ میری بہنیں دے بس سلامت رکھے۔ صرف نبی دا شفیع صاحب نہیں آ رہے، ہندو بھی آ گئے کہ نام درپن ہے میرا لیکن دھرم عباس کا، نام درپن ہے میرا لیکن دھرم عباس کا، ہر گھڑی رہتا ہے مجھ پر یوں کرم عباس کا، اور مورتی کی اب جگہ میں نے سجا کر رکھ دیا، چومتا ہوں صبح اٹھتے ہی علم عباس کا، نعرہ حیدری۔ اللہ تعالی زندگی کرے، مالک اس طرح اضافہ فرمائے، جی جی شیر پورا نہیں کیتا، میں شیر پورا کر لگا، میری مخدومہ فرمائے دینے بات یاد رکھیں، یہ میری آغوش کا کرم ہے تو پنج تن کا بنا بھرم ہے، نبی جھولاتے ہیں جن کا جھولا، نبی جھولاتے ہیں جن کا جھولا، نبی جھولاتے بہت شکریہ، اس دا صلہ تانو غازی عباس دی والدہ مائدہ عطا کرے۔ شیر میں پڑھا لگا،
چند بہاراں اس عارضی زندگی دیاں غازی بادشاہ ڈٹھیاں پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہو ایکچولی دے پریٹینڈ ٹو ڈو سانو کر کے بخانا نہیں چونکہ جامع بشریت اچ آئے میں معافی چاہنا پیر سائیں اے وضو بھی کرنا تے تیری میری ہدایت واسطے پلا تشبیح انج پکڑے مخدوماں دے علی حسین بادشاہ دا منہ اس پاسے ادھر حسن بادشاہ آئے بازو پکڑیا ادھر حسین بلا تشبیح بازو پکڑیا اماں دی جائی چھوڑ دیو میری مخدوماں سامنے آ کے بیٹھ گئے ادھر حسن آکھیا عباس عباس بیٹا پیر چاہو نا ادھر حسین آکھیا عباس میری جان پیر چاہو نا میں نہیں پتا نہیں جی دو چار پانچ قدم ٹرے غازی بادشاہ میری مخدوماں پکڑ لیا سامنے جسم ان سامنے بٹھائے متھا چم کے میری مخدوماں فرمایا عباس ساری زندگی یاد رکھی تو اس لیے خدا وفا کا ہے تجھ پہ سایا میری رضا کا محبت ہے میں بسم اللہ کراں میں پھر پڑھ اے روحانی اے اللہ زندگی کرے اے قبولیت قبلہ نائی جی قبولیت اپنے دعاواں میرے بھائی بزرگ میری بہن میری بیٹیاں میری ماواں دعاواں دلائی رکھنا کو نیک شریعت شری حاجت اپنے دل رکھنا مالک تو سلامت رکھے میری مخدوماں فرمایا بات یاد رکھی تو اس لیے خدا وفا کا ہے تجھ پہ سایا میری رضا کا بن جو توحید کا سہارا بن جو توحید کا سہارا وہ تجھ کو چلنا سکھا رہے ہیں تو شاد رہو جشن دا رنگ ہی ہور ہو گیا میں بسم اللہ کر مالک اس طرح نہیں میرے بعد میں ہی پڑھنا ہے نہ یہ تہاڈی محبت ہے اپنی سلوات کھلے چیر نہ پڑھو سارے باواز بلند انتہائی قبولیت میں اس ویلے دعا نہ منگا جناب سیدہ تو سلام میرے واسطے گولڈ میڈل ہے سیدہ فرمان نوید بھائی جو تسی پڑھ رہے ہو نا یہ اطاعت ذاکری ہے بہن برادر تر سے سید میں کسی قابل ہی نہیں میں تے میرے کو تو میں تے تہاڈی جتیاں بن دے لائق نہیں بادشاہ دا کرم ہے بادشاہ دا کرم ہے کریم خاندان اس ویلے میں کچھ منگا نا میرے ورگا بے وقوف آدمی کوئی نہیں اس وقت دا واسطہ ہی جڑے تیرے حسین نال پیار کرنے کیا شیعہ کیا سنی جنہوں کو اپنے گھر نہیں مالک انہوں نے اپنے گھر دے مومن نو گھر ملے نہیں جی اللہ زندگی کرے تو جی بھائی شیر پھر پڑھا بھائی جان رنگ ہور ہو جائے گا میں میرے بعد میں ہی پڑھنا ہے اچھا اگر تہاڈی ضد ہے میں عرض کر دینا میری مخدوماں باب الحوائج غازی عباس نو جھولے چ بٹھا کے متھا چم کے بنو عباس یاد رکھی تو اس لیے خدا وفا کا ہے تجھ پہ سایا میری رضا کا تہاڈی مہربانی
بس نہیں جی بابا جی ہو گیا تہاڈی مہربانی جی مالک تو سلامت رکھے میری مخدوم اور بات یاد رکھی تو اس لیے خدا مالک تانوں سلامت رکھے میری مخدوم ویر دا متا چونکے ویر دا متا چونکے بات یاد رکھی تو اس لیے خدا بس میں ایک آخری پڑھ لگا میں ڈاکٹر بالکل شاعری فرمائے نوید بھائی جس دا قصیدہ پڑھ نا اس دیا بہن آئی دعا منگو شالا پردے کسی دا مار نہ مکے کسی دی آس نہ ٹوٹے میری مخدوما متا چونگر آباد یاد رکھی تو اس لیے خدا راضی رہنا بس او میرے